बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं इजाज़ बाजवा पेरेंटिंग की सीरीज़ की ये दूसरी वीडियो, दूसरा टॉपिक कि मोबाइल से बच्चों की जान कैसे छुड़वाएं। दोस्तों, आजकल पाकिस्तान के अंदर कोविड-19 की वजह से तमाम इदारे बंद हैं और वालिदैन बच्चों की तरबियत के हवाले से खासे परेशान नज़र आते हैं। वो देखते हैं कि सारा सारा दिन हमारे बच्चे जो हैं वो मोबाइल के ऊपर खेलते रहते हैं, लैपटॉप पे खेलते रहते हैं, गेम्स खेलते रहते हैं और मोबाइल से उनकी जान नहीं छूटती। वालिदैन परेशान है कि सारा सारा दिन बच्चे मोबाइल देखते हैं, बच्चों की आंखों पे असर पड़ता है, बच्चा खाना टाइम पे नहीं खाता, बच्चा जो वो स्कूल का काम जो होमवर्क मिला हो वो नहीं करता। लिहाजा ये बहुत से मसाइल ऐसे हैं कि जिसकी वजह से दोस्तों ने मुझे ये कहा कि सर इस टॉपिक पर वीडियो बनाइए। तो आज की ये वीडियो अगर आप पूरी सुन लेंगे और देख लेंगे तो आप डेफिनेटली अपने बच्चों से मोबाइल की आदत छुड़वा पाएंगे कि वो किस तरह से मोबाइल का पीछा छोड़ सकते हैं और मोबाइल आप उनसे दूर लेके जा सकते हैं। अच्छा जी, पहली बात, जो पहला पॉइंट है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है कि हम ये समझते हैं कि जो बच्चे हैं वो सिर्फ बच्चे हैं और हम बड़े समझदार हैं उनके सामने, लिहाजा हम उनको ये कहेंगे कि बेटा मोबाइल छोड़ दो तो वो छोड़ देंगे। देखिए, इसको मोबाइल की आदत ख़त्म करने के लिए हम मुख्तलिफ़ काम करते हैं। हम उनसे उनको गुस्से से भी कहते हैं, उनको मारते भी हैं, पीटते भी हैं, उनको डांटते भी हैं और बाज़ वालिदैन तो गाली गलोच भी उनको देते हैं, जो कि सरासर गलत है और ज़्यादती है बच्चों के साथ। बच्चा बहुत बड़ा ऑब्ज़र्वर होता है, बच्चा ऑब्ज़र्व करता है चीज़ों को कि आप अपने घर में दाखिल होते हैं और मोबाइल आपको कान को लगा होता है, वो आपसे बात करना चाहती है या बात करना चाहता है। वो छोटा बच्चा है, छोटे बच्चे अक्सर वालिदैन को आके लिपट जाते हैं। वालिद उनका जब बाहर से घर आता है काम करके तो उनको लिपट जाता है, उनसे प्यार करता है। बच्चा आपसे टाइम चाहता है, लेकिन हम सेलफोन पे लगे होते हैं और बेटा बात करते हैं ठहरे ज़रा, ठीक है, और फिर या व्हाट्सएप खोल लेते हैं या फेसबुक खोल लेते हैं। देखिए, अगर आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आप सेलफोन यूज़ करते हैं और बड़े धड़ल्ले से यूज़ करते हैं और आप ये समझ रहे हैं कि बच्चे आपकी बात मान के मोबाइल पकड़ना, कार्टून्स देखना या गेम्स देखना छोड़ देंगे, तो ये आपकी खामख्याली है। ऐसा नहीं होता। आप उनको जो काम कह के करवाना चाहते हैं, बेहतर यह है कि आप खुद पहले कर लें। आप मोबाइल छोड़ तो नहीं सकते, यकीनन आप मुख्तलिफ़ अक़साम के जो कारोबार करते हैं, कोई जॉब करते हैं, आपको सेलफोन की ज़रूरत है, इंटरनेट की ज़रूरत है, बहुत सी बात है, इसको यूज़ कीजिए। लेकिन खुदारा एक काम कीजिए, पहला नुक्ता बड़ा इंपॉर्टेंट है इस टॉपिक का कि आप सेलफोन उनके सामने इस्तेमाल करना कम कर दीजिए। अब आप ये सोचे होंगे कि भाई साहब हमें कह रहे हैं इस्तेमाल करना कम कर दें, हम कैसे कम कर सकते हैं? देखिए, आपने उनका इस्तेमाल करना है, कॉल लेनी है, बच्चों से ज़रा हट जाएँ। बच्चे के सामने जितनी देर तक आप मोबाइल इस्तेमाल करेंगे बच्चा हैबिचुअल हो जाएगा। और अगर बात करें 3, 4 साल, 5 साल के बच्चे की, तो बच्चा जो है वो आहिस्ता आहिस्ता जब 2, 4, 5, 6, 7 दिन, 8 दिन, 10 दिन, 20 दिन सेलफोन उसके सामने नहीं आएगा तो सेलफोन की जो आदत है वो उससे छूटती चली जाएगी और वो अपनी अटेंशन दूसरी चीज़ों को देना शुरू कर देगा। लिहाजा पहला काम, आप बच्चों से ये मत कहें कि मोबाइल इस्तेमाल करें, बल्कि मोबाइल उनके सामने लाएँ ही नहीं। आप मोबाइल उनको दिखाएं नहीं, और अगर आपको कॉल करनी पड़ रही है, आपको मैसेज करना पड़ रहा है, आप ज़रा साइड पे चले जाएं। बाज़ों का ऐसा होता है कि वालिदैन के लिए थोड़ा मुश्किल हो जाता है, लेकिन आप मैक्सिमम ये एफर्ट कर सकते हैं कि आपका बच्चा जो है वो सेलफोन तक ना आए, उसका हाथ सेलफोन को ना लगे, ना ही उसकी निगाह सेलफोन पे पड़े। तो आप बच्चों से इस तरह से पहली जो बात है मनवा सकते हैं कि सेलफोन बेटा इस्तेमाल ना करें, ये कहने के साथ ही सेलफोन उनकी आंखों से ओझल कर दें। आप उनके सामने मोबाइल इस्तेमाल मत करें, आप उनके सामने कॉल मत करें, मैसेज मत करें, और डेफिनेटली वो आपके कहने के उतना ज़्यादा असर नहीं लेगा जितना ज़्यादा असर वो इस चीज़ का लेगा कि आप सेलफोन इस्तेमाल नहीं कर रहे। आप उनको कह सकते हैं कि बेटा मेरे पास मोबाइल देखो है ही नहीं, मैं तो इस्तेमाल ही नहीं कर रहा, ठीक है। तो इससे ये है कि बच्चा जो है वो छोटा, उसके दिमाग में ये बात आएगी कि वाकई पापा के पास मोबाइल नहीं है, लिहाजा वो मोबाइल इस्तेमाल नहीं करेंगे। अब हम आते हैं दूसरी बात की तरफ, दूसरी बड़ी अहम बात कि आप, दूसरा बड़ा अहम नुक्ता कि आप किस तरह से बच्चों से मोबाइल का इस्तेमाल छुड़वा सकते हैं या कम करवा सकते हैं। देखिए, आपने बच्चे को आदत डाली हुई है मोबाइल की, कोई काम होता है तो आप बच्चे को सेलफोन पकड़ा देते हैं, बच्चा रोता है उसे पकड़ा देते हैं, बेटा ये देख लो, सही है। अब आपने और दूसरा काम क्या करना है? दूसरा काम ये करना है कि बच्चे को अल्टरनेट कोई खिलौने टॉयज़ देने हैं, उनको अल्टरनेट ऐसे टॉयज़ जो लर्निंग टॉयज़ हों, जिनसे वो बच्चा कुछ सीख सके। आप जब उनको टॉयज़ देंगे, मोबाइल से ले लेंगे और आप कॉन्टीन्यूसली उनका फोकस टॉयज़ पे रहेगा, आप उनको थोड़े थोड़े सस्ते मोबाइल जो है वो आप टॉयज़ ला के दें जो लर्निंग टॉयज़ हैं, वो उनको देखें, उनसे खेलें, आप उनके साथ इंगेज हों, वो यकीनी तौर पर उसकी अटेंशन डाइवर्ट हो जाएगी इन खिलौनों की तरफ और मोबाइल से
آہستہ آہستہ دور ہوتا چلا جائے گا. لیکن اس دوران اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ دوبارہ وہ موبائل آپ اس کے سامنے استعمال نہ کریں. اگر دوبارہ آپ اس کے سامنے موبائل استعمال کریں گے تو یقیناً آپ کے لیے مسئلہ ہو جائے گا. پھر ایسا ہوگا کہ وہ موبائل آپ سے مانگے گا، اور جب وہ دیکھے گا مانگے گا تو آپ کو دینا پڑے گا، اور اگر آپ نہیں دیں گے تو وہ ضد کریں گے اور آپ اس کی ضد کے سامنے ہار جائیں گے کہ میرا بچہ ہے، رو رہا ہے، چلے مما بھی کہے گی تھوڑی دیر کے لیے دے دیتے ہیں. وہ تھوڑی دیر کے لیے جو اس کو دینا ہے وہ اس کی ہیبٹ ڈیولپ کرتا جاتا ہے، بڑھاتا چلا جاتا ہے. تیسرا نقطہ دیکھیں جو بڑا ہی امپورٹنٹ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ہر والد اور والدہ کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ بچوں کے ساتھ باتیں کرنا، بچوں کے ساتھ خود انگیج ہونا، کھیلنا، یہ بھی ایک قسم کی تعلیم کا حصہ ہے اور بڑا امپورٹنٹ حصہ ہے. ہم بچوں کو ٹائم نہیں دیتے، ہم بچوں کو موبائل دے دیتے ہیں، وہ کارٹونز دیکھ لیں، وہ گیمز دیکھ لیں، وہ آدھا گھنٹہ ایک گھنٹہ گیمز دیکھتے رہتے ہیں اور پھر اس کے ہیبیچول ہو جاتے ہیں. دیکھیں ان کو ٹائم دیجئے، ان کو وقت دیجئے، وہ موبائل سے دور ہو جائے گا. آپ ان کے سامنے موبائل پہ لگے رہیں گے تو وہ کیسے دور ہو پائیں گے؟ ممکن ہی نہیں ہے. لہٰذا آپ ان کو وقت دیجئے اور کوشش کیجئے کہ جو ان کا انٹرسٹ ہے، جو بھی کھیل وہ کھیلنا چاہتے ہیں بچے، جو بھی ٹوائز ان کے پاس ہے، ان کے ساتھ بالکل بچہ بن جائیے. ایسا نہیں ہے کہ آپ بیڈ پہ بیٹھے ہیں یا کرسی پہ بیٹھے ہیں، وہ نیچے اگر کارپیٹ پہ کھیل رہے ہیں اور آپ کو بلا رہے ہیں تو آپ اپنی بے عزتی محسوس کریں، حد تک محسوس کریں کہ میں نیچے اتروں. ایسا نہیں ہے. بچوں کو سمجھانے کے لیے بچہ بننا پڑتا ہے اور ان کے مینٹل لیول تک آنا پڑتا ہے، کیونکہ وہ نہیں سوچ پاتے جو آپ سوچ رہے ہوتے ہیں، جو آپ سمجھ رہے ہوتے ہیں. ان کے پاس نہ اتنا دماغ ہوتا ہے، نہ اتنی عقل ہوتی ہے، وہ تو بچے ہیں. تو ڈیفینیٹلی تیسرا طریقہ کہ آپ ان کو آلٹرنیٹ کوئی ٹوائز لا کے دیں جو موبائل کے آلٹرنیٹ ہوں اور ان کی ٹینشن ادھر رہے، بچہ آہستہ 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 اس چیز سے دور ہو جائے گا. اچھا جو اگلا نقطہ ہے وہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے، اور چوتھا پوائنٹ یہ ہے کہ آپ نے اپنے بچوں سے موبائل کی عادت کیسے چھڑوانی ہے یا کیسے کم کروانی ہے. بہت سے والدین ایسے ہوتے ہیں، مجھے ملتے ہیں کہ ایسے آتے ہیں میرے پاس آفس میں اور کہتے ہیں کہ باجوہ صاحب ہم نے سارے طریقے آزما کے دیکھ لیے، ہمارا بچہ پھر بھی موبائل نہیں چھوڑ رہا. وہ کہتا ہے جی مجھے ویڈیوز دکھائیں گے، کارٹونز دکھائیں گے تو ہی میں کھانا کھاؤں گا، ورنہ میں کھانا نہیں کھاؤں گا. لہٰذا ایسے دوستوں کے لیے میری گزارش ہے کہ عادات جو ہے نا وہ ایک دو دن میں نہیں بن جاتی. عادات بنتی ہیں اور اس کو کئی مہینے کئی دن لگے ہوتے ہیں. ظاہر سی بات ہے آپ اس کو اگر ایک دن میں ایک دم سے ختم کروانا چاہتے ہیں تو ممکن نہیں ہے. ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک جو ہے نا وہ عادت بننے میں اس کو کئی مہینے یا سال لگے ہوں، لیکن آپ اس کو ختم کروانے کے لیے ایک دن یا 2 دن درکار آپ سمجھتے ہیں کہ ہیں؟ ایسا ممکن نہیں ہے. آپ کو یقینی طور پر تھوڑا سا صبر کرنا ہے. بچہ اگر آپ کی بات نہیں مان رہا اور اگر یہ کہہ لیجئے کہ آپ سے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے موبائل دیکھنا ہے تو بیٹھیے، ٹیبل ٹاک کیجئے. دیکھیں دنیا کا ہر مسئلہ، بڑے سے بڑا مسئلہ، بڑی سے بڑی لڑائی ٹیبل ٹاک کے ذریعے سالو ہو جاتی ہے. بچے سے کاؤنسلنگ کریں، بچے سے گفتگو کریں، ان کو کچھ ٹاسک دیں، ان کو ٹاسک دیں کہ بیٹا اگر آپ یہ کام کر لیں گے تو یہ جو موبائل ہے، یہ کارٹونز ہیں، یہ گیمز ہیں، یہ آپ کو اتنی دیر کے لیے کھیلنے کے لیے ہم دیے جائیں گے. آپ کو اب دے گے، آپ اتنی دیر کھیل لیجئے گا، اس کے بعد واپس کر لیں. ٹائم مینیج کر لیجئے. پاکستان کے جو بورڈنگ سکولز ہیں خاص طور پر جو آرمی کے سکول بورڈنگ سکولز ہیں، ان میں ایک ٹائم ٹیبل مینشن ہوتا ہے کہ وہ صبح کتنے بجے بچہ اٹھے گا. کیڈٹ میں کالجز کی بات کر رہا ہوں، بچہ صبح کتنے بجے اٹھے گا، کتنے بجے وہ اٹھ کے وضو کرے گا، نماز پڑھے گا، ناشتہ کرے گا، پھر وہ گیم کرے گا، پھر وہ پڑھے گا. ساری چیزیں ان کی پری پلان ہوتی ہیں. صحیح ہے. آپ بچے کے ساتھ یہ ڈسکس کریں کہ بیٹا اگر آپ یہ کام ہمارا یا آپ کا یہ کام جب کمپلیٹ ہو جائے گا، جب یہ ٹاسک کمپلیٹ کر لیں گے تو آپ کو موبائل اتنی دیر کے لیے دیکھنے، کارٹونز دیکھنے کے لیے یا گیمز کھیلنے کے لیے دیا جائے گا. ایسا نہیں ہے کہ آپ اس کو بالکل ہی کہیں کہ چھوڑ دیں. اگر آپ کے سامنے ایسے کیسز آ رہے ہیں کہ آپ کا بچہ یا بچی یا آپ کے بچے جو ہیں وہ سیل فون سے دور نہیں ہو رہے تو ان کے ساتھ کاؤنسلنگ کیجیے. جب ان سے کاؤنسلنگ کریں گے، گفت و شنید کریں گے، بات چیت کریں گے تو اس مسئلے کا حل نکل آئے گا. یاد رکھیے ان کو مارنا، پیٹنا یا ڈانٹنا، ٹھیک ہے، یہ زبردستی کرنا اس مسئلے کا حل نہیں ہے. بلکہ آپ جب ان کے ساتھ کاؤنسلنگ کریں گے، ڈسکشن کریں گے، ان کو کوئی ٹاسک اچیو کرنے کے لیے دیں گے اور وہ ٹاسک جب وہ اچیو کر لیں گے تو انعام کے طور پر اگر آپ ان کو یہ دیکھنے کے تھوڑی دیر کے لیے دے دیں گے تو یہ بہت زبردست رہے گا. اس سے 2 چیزیں ہوں گی. ایک تو موبائل کی جو یوز کرنے کا ٹائم ہے اس کو تھوڑا کم ہو جائے گا، جس سے ڈیفینیٹلی عادت پہ بھی فرق پڑے گا. آہستہ آہستہ یہ چیز کم ہوتی چلی جائے گی. اور وہ جو ٹاسک آپ اس کو دے رہے ہیں، جو اچیو کرنے کے لیے اس کو دے رہے ہیں، جو ٹارگٹ اس کو دے رہے ہیں، وہ اس پہ بھی کام کرنا شروع کر دے گا. اور یقینی طور پر بچہ آہستہ آہستہ ان چیزوں سے دور ہوتا چلا جائے گا اگر آپ نے تھوڑا صبر کا مظاہرہ کیا
اور گفت و شنید کے ذریعے اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کی تو یقیناً یہ کوئی بہت بڑا مسئلہ نہیں ہے کہ اس وجہ سے آپ یہ سمجھا جائے کہ ہم بہت پریشان ہیں اور پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. ایسا بالکل نہیں ہے. ہر مسئلے کا حل یہاں موجود ہے. اور ویسے بھی قرآن مجید فرقان حمید کی ایک آیت کا مفہوم ہے اس کا کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے. تو ڈیفینیٹلی بہت سے والدین پریشان ہیں. مجھے جب ویسے استاد بچوں کو ڈیل کرتا ہوں تو مجھے ان کے پیرنٹس ملنے آتے ہیں, ان کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے ہوتے ہیں کہ ہمارا بچہ جو ہے نا وہ موبائل واپس نہیں کر رہا, ہمیں دیتا نہیں, اسے چھپا لی ہے. تو لے کے بھی آپ ہی نے دی ہے, لہٰذا اس کو سالو بھی آپ نے کرنا ہے. تو یہ کوئی اتنا بڑا میٹر نہیں ہے کہ اس کے بارے میں پریشان ہو جائے. ہاں تھوڑی سی فکر بندی کی ضرورت ہے کہ آپ ان کو اٹینشن دیں, ان کو یہ جو میں نے 3-4 اہم نکات بتائے ہیں ان کو امپلیمنٹ کریں. انشاءاللہ تعالی مجھے پوری امید نہیں بلکہ یقین ہے کہ آپ کامیاب رہیں گے. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.